14 अगस्त एक ऐसा दिन नहीं है जिसे हम सफेद और सब्ज रंग के कपड़े पहनकर बॉलीवुड के गानों पर भंगड़ा डालकर और केक काट कर मना लें और समझ लें कि हमने अपना फर्ज पूरा कर दिया। 14 अगस्त 1947 एक कुर्बानी है, एक दर्द है, एक ऐसी दास्तान है जो लाखों इंसानों के खून से लिखी गई। बट फ्रेंड्स, सबसे बड़ा अलमिया तो ये है कि हमने इस कुर्बानी को एक त्योहार बना दिया, एक जिम्मेदारी को एक रस्म बना दिया। आज हम सड़कों पर झंडियां लगाते हैं, गाड़ियों पर परचम लहराते हैं, तो क्या हम में से किसी ने कभी रुककर सोचा कि ये सब्ज हिलाली परचम किस कीमत पर मिला? क्या किसी ने कभी उन लाखों शहीदों को याद किया जिन्होंने अपनी जानें देकर, अपने बच्चे कुर्बान करके, अपनी इज्जतें लुटाकर ये जमीन हमें दी? हकीकत ये है कि हम भूल चुके हैं, हमने आजादी को एक तोहफा समझ लिया है, जबकि ये एक अमानत है, एक कर्ज है जो हम पर वाजिब है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मिशन मिडनाइट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फ्रेंड्स, अंग्रेज ने बरसगीर पर तकरीबन 200 साल हुकूमत की। ये 200 साल गुलामी के, जिल्लत के, इस्तेहसाल के साल थे। हमारे वसाइल लूटे गए, हमारी तहजीब को मिटाने की कोशिश की गई और हमारे आबाओ अजदाद को गुलाम बनाकर रखा गया। मुसलमानाने बरसगीर के लिए ये दौर और भी कठिन था। हिंदू अक्सरियत के साथ रहते हुए मुसलमानों को अपनी मजहबी, सकाफती और सियासी शनाख्त के तहफ़्फ़ुज़ की फिक्र लाक थी और यहीं से एक अलग वतन का ख्वाब जन्म लेता है। डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने 1930 में इलाहाबाद के खुतबे में मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का तस्वुर पेश किया। ये ख्वाब सिर्फ एक नजरिया नहीं था बल्कि एक कौम की बका का सवाल था। इसके बाद कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस ख्वाब को एक तहरीक में बदल दिया। 23 मार्च 1940 को लाहौर में मंजूर होने वाली करारदाद लाहौर ने बाकायदा तौर पर एक अलग मुस्लिम रियासत के मुतालबे को सियासी शक्ल दी, लेकिन ये सफर आसान नहीं था। 7 साल की तवील जद्दोजहद, लाखों कारकुनों की मेहनत, हजारों अफराद की कुर्बानियां और एक पूरी कौम का इत्तेहाद दरकार था। इस मकसद के हसूल के लिए मुसलमानाने बरसगीर ने हर तबके से, हर इलाके से इस तहरीक में हिस्सा लिया। औरतों ने अपने जेवरात बेचे, तलबा ने अपनी तालीम दाव पर लगाई, बुजुर्गों ने अपनी जिंदगियों की आखिरी कुव्वतें इस मकसद के लिए वक्फ कर दी। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मुआरज़े वजूद में आया, लेकिन ये दिन जितनी खुशी लेकर आया इतना ही दुख और दर्द भी साथ लाया। यू नो फ्रेंड्स, बरसगीर की तकसीम तारीख़ इंसानी की सबसे बड़ी हिजरत साबित हुई। अंदाजों के मुताबिक तकरीबन 1.5 करोड़ अफराद ने अपने घर बार छोड़े। कोई हिंदुस्तान से पाकिस्तान की तरफ आया तो कोई पाकिस्तान से हिंदुस्तान की तरफ गया। ये महज नकल मकानी नहीं थी, ये एक क़यामत सुगरा थी। रेड कल्फ लाइन जो अंग्रेज वकील रेड कल्फ ने चंद हफ्तों में खींची, इसने लाखों घरानों को तकसीम कर दिया। जो खानदान सदियों से एक साथ रहते आए थे और रातों रात 2 मुख्तलिफ ममालिक के शहरी बन गए। जो जमीनें नस्ल दर नस्ल एक खानदान की मलकियत थी, वो एक लकीर खींचने से दूसरे मुल्क में चली गई। सिर्फ यही नहीं, इस हिजरत के दौरान जो हुआ वो अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। ट्रेनें जो मुसाफिरों से भरी रवाना होती, वो लाशों से भरी मंजिल पर पहुँचती। काफिले जो मीलों तक पैदल सफर करते, इन पर हमले होते, लूट मार होती, कत्लेआम होता। अंदाजा लगाया जाता है कि इस हिजरत के दौरान 10 लाख से भी ज्यादा अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे। हजारों औरतों की इज्जतें लूटी गईं, हजारों बच्चे अपने वालिदैन से बिछड़ गए, हजारों खानदान मुकम्मल तौर पर मिट गए। सोचिए, एक माँ अपने बच्चे के साथ घर से निकलती है ये सोचकर कि एक नई जिंदगी, एक नया वतन मिलेगा। रास्ते में इस पर हमला होता है, इसका शौहर इसकी आंखों के सामने शहीद कर दिया जाता है, इसके बच्चे इससे छीन लिए जाते हैं और वो औरत जख्मी, टूटी हुई, अकेली इस सरहद को अबूर करती है जो इसके लिए सिर्फ एक लकीर नहीं बल्कि इसकी पूरी जिंदगी की तबाही की अलामत है। ये कोई एक कहानी नहीं, ये लाखों कहानियां हैं। हर घर में कोई ना कोई ऐसी दास्तान मौजूद है। हमारे बुजुर्गों ने, हमारे दादा दादी ने, नाना नानी ने ये सब अपनी आंखों से देखा। किसी ने अपना भाई खोया, किसी ने अपनी बहन, किसी ने अपने वालिदैन और किसी ने अपनी पूरी दुनिया। फ्रेंड्स, आज हम में से कितने लोग हैं जो इन लाखों शहीदों का नाम जानते हैं? कितने लोग हैं जो ये जानते हैं कि हमारे आबाओ अजदाद ने किस तकलीफ से ये सफर तय किया? हमने स्कूलों में तारीख को महज चंद सफ़ात तक महदूद कर दिया है। हमने अपने बच्चों को ये नहीं सिखाया कि ये मुल्क कितनी कुर्बानियों का नतीजा है। हमने शोहदा के
ناموں کو یاد رکھنے کی بجائے فلمی گانوں کو یاد رکھ لیا ہے. ہم نے قربانیوں کی داستانیں سننے کی بجائے تفریحی پروگرام دیکھنا شروع کر دیے. 14 اگست ہمارے لیے صرف ایک تعطیل بن گیا ہے, ایک دن جس میں ہم جشن مناتے ہیں لیکن اس جشن کے پیچھے چھپی قربانیوں کو یاد نہیں کرتے. سوچیں, کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں کو یہ بتایا کہ جس زمین پر وہ کھڑے ہیں اس کے نیچے کتنا خون بہا ہے؟ کیا ہم نے کبھی انہیں یہ سکھایا کہ آزادی مفت نہیں ملتی, اسے حاصل کرنے کے لیے قومیں صدیوں تک قربانیاں دیتی ہیں؟ فرینڈز, یہ تو ایک تلخ حقیقت ہے کہ جس چیز کی قیمت ادا نہ کی جائے اس کی قدر بھی نہیں کی جاتی. ہماری نوجوان نسل نے یہ آزادی مفت میں پائی. انہوں نے کبھی غلامی نہیں دیکھی, کبھی ہجرت کا درد نہیں سہا, کبھی اپنے پیاروں کو اپنی آنکھوں کے سامنے شہید ہوتے نہیں دیکھا. اسی وجہ سے ہم اس نعمت کی قدر نہیں کر پاتے. ہم اپنے ملک کے وسائل کو ضائع کرتے ہیں, ہم اپنے قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں, ہم اپنے فرائض سے غفلت برتتے ہیں, ہم بیرون ملک ہجرت کرنے کے خواب دیکھتے ہیں بغیر یہ سوچے کہ جس ملک کے لیے لاکھوں لوگوں نے اپنی جانیں دی اسے چھوڑنا کتنا آسان ہو گیا ہے ہمارے لیے. یہی وجہ ہے کہ آج ہمارا ملک مسائل کا شکار ہے. کرپشن, بد انتظامی, لاقانونیت, یہ سب اسی بے حسی کا نتیجہ ہے جو ہم نے اپنی تاریخ اور اپنی قربانیوں کے ساتھ روا رکھی ہے. اگر ہم اپنے شہداء کی قربانیوں کو یاد رکھتے, اگر ہم ان کی داستانیں اپنی نسلوں کو سناتے تو شاید آج ہماری قوم میں وہ جذبہ زندہ ہوتا جو 1947 میں تھا. آزادی صرف ایک نعمت نہیں, یہ ایک امانت ہے اور امانت کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. فرینڈز, جن لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی انہوں نے یہ ملک اس لیے نہیں بنایا کہ ہم اسے تباہ کر دیں, بلکہ اس لیے بنایا کہ ہم اسے سنواریں, اسے ترقی دیں, اسے دنیا میں سربلند کریں. ہماری ذمہ داری صرف پرچم لہرانا نہیں بلکہ اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے. ہماری ذمہ داری صرف قومی ترانہ گانا نہیں بلکہ اپنے فرائض کو ایمانداری سے نبھانا ہے. ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ یہ ملک کتنی مشکلوں سے حاصل کیا گیا تاکہ وہ اس کی قدر کریں اور اس کے تحفظ کے لیے کام کریں. ہمیں اپنی تاریخ کو زندہ رکھنا ہوگا, ہمیں اپنے شہداء کی داستانیں اپنی نسلوں تک پہنچانی ہوں گی, ہمیں اپنے بزرگوں سے سوال کرنا ہوں گے, ان کی یادداشتیں محفوظ کرنی ہوں گی اس سے پہلے کہ یہ آخری چشمے دید گواہ بھی ہم سے رخصت ہو جائیں. اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کھویا اور کیا حاصل کیا. فرینڈز, آج ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے کیا کھویا اور کیا حاصل کیا. ہم نے اپنے پیاروں کو کھویا, اپنی زمینوں کو کھویا, اپنی صدیوں پرانی وراثت کو کھویا, لیکن ہم نے ایک آزاد وطن حاصل کیا جہاں ہم اپنے مذہب پر آزادی سے عمل کر سکتے ہیں, جہاں ہماری اپنی شناخت ہے, جہاں ہم اپنی مرضی سے فیصلے کر سکتے ہیں. یہ آزادی اتنی آسانی سے نہیں ملی. اس کے پیچھے وہ ماں ہے جس نے اپنا بچہ کھویا, وہ باپ ہے جس نے اپنی بیٹی کھوئی, وہ بہن ہے جس نے اپنا بھائی کھویا. یہ آزادی ان تمام لوگوں کے خون کا قرض ہے جو ہم پر واجب الادا ہے. سب سے پہلے ہمیں اپنی تاریخ کو جاننا چاہیے. تو فرینڈز, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج ہمیں کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلے ہمیں اپنی تاریخ کو جاننا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کو صرف کتابی تاریخ نہیں بلکہ زندہ تاریخ سکھانی چاہیے. ہمیں انہیں اپنے بزرگوں کی کہانیاں سنانی چاہیے, انہیں ان مقامات پر لے کر جانا چاہیے جہاں ہماری تاریخ کے نشان موجود ہیں. دوسرا, ہمیں اپنے شہداء کو یاد رکھنا چاہیے, نہ صرف 14 اگست کو بلکہ ہر روز. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم جس آزادی سے سانس لے رہے ہیں وہ کسی کی قربانی کا نتیجہ ہے. تیسرا, ہمیں اپنے فرائض کو پہچاننا چاہیے. اپنے ملک کے لیے کام کرنا, ایمانداری سے اپنے فرائض ادا کرنا, قانون کی پاسداری کرنا, یہ سب وہ طریقے ہیں جن سے ہم اپنے شہداء کی قربانیوں کا حق ادا کر سکتے ہیں. چوتھی بات, ہمیں یہ عزم کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے, نہ کہ صرف اس کی خامیوں پر تنقید کریں گے. ہر شخص اپنی جگہ اپنے کام میں ایمانداری اور محنت سے اس ملک کی تعمیر میں حصہ ڈال سکتا ہے. 14 اگست 1947 محض ایک تاریخ نہیں, ایک درس ہے. یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ آزادی کی قیمت کیا ہوتی ہے اور اسے برقرار رکھنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے. ہمارے آباء و اجداد نے اپنی جانیں دے کر, اپنے پیاروں کو کھو کر, اپنی عزتوں کو قربان کر کے ہمیں یہ زمین دی. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس امانت کی حفاظت کریں. آئیے اس بار 14 اگست کو صرف جشن کے طور پر نہ منائیں, آئیے اس دن کو ایک یاد کے طور پر منائیں. ان لاکھوں شہیدوں کی یاد میں جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی, آئیے عہد کریں کہ ہم اپنے ملک کے لیے کام کریں گے, اسے سنواریں گے اور اپنی نسلوں کو یہ سکھائیں گے کہ یہ ملک کتنی قربانیوں کا نتیجہ ہے.
کیونکہ اگر ہم نے اپنی تاریخ کو بھلا دیا، اگر ہم نے اپنے شہداء کی قربانیوں کو فراموش کر دیا، تو ہم نہ صرف اپنے ماضی سے غافل ہوں گے بلکہ اپنے مستقبل کو بھی خطرے میں ڈال دیں گے۔ ایک قوم جو اپنی تاریخ کو بھول جاتی ہے وہ اپنا راستہ بھی بھول جاتی ہے۔ آئیے اس بار عہد کریں کہ ہم اپنے شہداء کو یاد رکھیں گے، ہم اپنی تاریخ کو زندہ رکھیں گے اور ہم اپنے وطن کے لیے ایک بہتر مستقبل کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ یہی ہماری اصل ذمہ داری ہے اور یہی ہمارے شہداء کا حقیقی خراج عقیدت ہے۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو مشن مڈ نائٹ کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔